اتر پردیش ہندوستان کا دروف حصہ ہے جہاں پر ایک ایسی حکومت ہے جو صرف یہی چاہتی ہے کہ انہی لوگوں کو بولنے دیں گے جو ان کی تعریف کریں گے جو ان کے آگے سر جھکائیں گے تو میں آج کے جلسے عام سے سماجوادی پارٹی کی تمام لیڈرشپ کو مشہور ملائم سنگھ یادو کو اکھلیش یادو کو اور ان کے تمام درباریوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا کی کوئی طاقت اسد الدین اویسی کو اتر پردیش آنے سے نہیں مجھے ہندوستان میں ہندوستان کا کانسٹیٹیوشن چلتا ہے سماجوادی پارٹی کا ظلم نہیں چلتا ہندوستان اگر چلتا ہے تو کانسٹیٹیوشن کے اصول پر چلتا ہے اور مجھے پورا یقین ہے کہ میرے ملک کا دستور ہم تمام بڑی ورنہ عمان کے ساتھ ہے یہی ہماری لڑائی ہے میرے عزیز دوستو یہی لڑائی دلتوں کی ہے یہی لڑائی مسلم اکثریت کی ہے یہی لڑائی ان تمام بے زبانوں کی ہے جن کو اس اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھ کر ان کے حق سے محروم کر رہے بتائیے اس سے بڑا کون سا علم ہو سکتا ہے کہ آپ ہندوستان کے سانسد کو اتر پردیش میں غریبوں اور مظلوموں کے درمیان میں جا کر ان کی زبان میں ان کے مسائل اٹھانے سے روکتے ہیں ارے تم جمہوری اقدار کی بات کرتے ہو کہاں گئی تمہاری جمہوری اصول کہاں گئی تمہاری لوہیا کی سوچ ارے لوہے لوہیا کا نام لے لے کر تم نے اپنے اقتدار کی کرسیوں پر محل بنا دیے ارے اگر لوہیا زندہ ہوتے تو لوہیا اسد الدین اویسی کا ہاتھ پکڑ کے اتر پردیش بنا کر بیٹھے